कैसे आप सब आई होप ठीक ठाक हूँ। तो ये है कि 5 दिन हो गया आई नो दैट एपिसोड को। यार शादी आ गई है बीच में, अब मुझे क्या पता मेरी किस्मत खराब है या फिर इस नावल की किस्मत खराब है, मैं क्या कर सकती हूँ। अब शादी आ गई है, पीछे 2-3 दिन तो मायू में ही लगे रहे हैं और उसके बाद वहाँ पे मैं वहीं रुकी हूँ। मेरी कज़न की शादी है, फूफो की बेटी की, तो मैं वहीं रुकी हूँ। अब कल बारात है और 1 दिन के गैप से फिर नहीं सॉरी कल बारात नहीं है, कल क्या है मेहंदी है, फिर 1 दिन के गैप से बारात है एंड देन फिर वलीमा। सो ये है कि इन सब चीज़ों की वजह से फिर एपिसोड थोड़ी सी पेंडिंग है, लेकिन आई ट्राई माई बेस्ट कि मैं कल भी एपिसोड आप लोगों को दूँ। और अब नावल में आ गया है यू टर्न और नावल अब थोड़ा सा लव स्टोरी की तरफ चलेगा, तो इंशाल्लाह नावल चलाते हैं, नावल की तरफ चलते हैं हम। एंड इसके अलावा एक और चीज़ भी मैं सोच रही थी आप लोगों के लिए, तो वो इंशाल्लाह फिर मैं आगे डिस्कस करूँगी। ओके चलिए नावल पढ़ते हैं। काफनिशीन ताने ताने नावल्स किस्त 43 आफ्टर 3 years यानी 3 साल बाद। मेरे बच्चों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है। वो तंग आकर उस पर चीखी थी। उसकी हालत कुछ इस तरह थी कि वो मीर हाकिम के तीसरे बच्चे को जन्म देने वाली थी। उसके वजूद में मीर हाकिम का बच्चा होने के बावजूद उसके दिल में उसके लिए नफरत की इंतहा थी। वो हर लम्हा उसके पास अजियत से गुजारती थी, लेकिन कोई चारा नहीं था क्योंकि हालात ऐसे हो चुके थे पिछले 3 सालों में कि उसके घर के सिवा और कोई ठिकाना उसे मिलता ही ना। मीर हाकिम ने उस पर निगाह उठाई। मुस्कुराती निगाह थी वो, उसकी मुस्कुराहट से भी आजिज थी। अलमारी में पैसा है, घर में नौकर हैं, जो खाना है खाओ, जो मंगाना है मंगाओ, वो लापरवाही से बोला और दोबारा मोबाइल की जानिब देखने लगा। अब तो जो भी करता था सरेआम करता था। मैं हराम कमाई का 1 रुपया भी अपनी औलाद को नहीं खिलाऊंगी। मीर हाकिम रहम खाओ हम लोगों पर, हमारा कोई गुनाह नहीं है। लाला की आंखें आंसू से तरती। गुल बीबी गुनाह सवाब कुछ नहीं होता वो ही है जो हो रहा होता है, और तुम्हें ये बात मान लेनी चाहिए कि तुम्हारे शौहर जुआरी है और क्या कमी है इस घर में जो फकीरों वाला हुलिया बनाए फिरती हो। वो घूर कर पूछने लगा। उसने एक निगाह उस पर डाली जो उसके तीसरे बच्चे को वजूद में भरे हुए खड़ी थी, जबकि उसके कपड़े अब उचक रहे थे, लेकिन हाकिम की कमाई का कुछ ना वो पहनना चाहती थी और ना खाना चाहती थी। मैं हराम का दाना भी नहीं डालूंगी उनके वजूद में। वो होंठ काटती बोली, ये काफी अच्छा है, मैं तुम्हारे वजूद में नहीं डालता रहूंगा और तुम इन्हें हराम से बचाती रहना। वो हंसा, जिद कर देने वाली मुस्कुराहट थी। ऐसा करो, भीख मांगो और खिलाओ, क्योंकि मैं वो ही करूंगा जो करता आया हूँ। एकदम दोनों रुक गए। मामा भूख लगी है। 2 साल के समीर ने माँ का पल्लू खींचा। मर जाओ फिर, मैं क्या करूं, भूख लगी है तो। वो बेसाख्ता दाढ़ी और मीर हाकिम हंसने लगा। वो बेबसी से उसको देखकर अपने वजूद को चादर में छुपाकर बाहर निकल गई। वो जानता था वो किसी न किसी के पास जाएगी। उसकी ये ही हर धर्मी उसे सख्त जहर लगती थी, और खासकर जब वो जरताज से या फरहाद से कुछ मांगती थी और वो लोग कैसे तरस खाकर उसे दे देते थे कि हाकिम ज्वारी ने तो बदलना नहीं है। समीर बेसाख्ता रोने लगा, जबकि माहिर कब से रो रहा था। उनका बाप मोबाइल पर गेम खेल रहा था। बाबा भूख। समीर बेबसी से बाप की कमीज खींचने लगा। मेरी जान के टोटे, तेरी माँ इस घर में उधम उठा देगी अगर मैंने अपनी कमाई का एक लुकमा भी तुम्हारे अंदर उतार दिया तो सब्र करो। उसका गाल थपथपा गया। फकीरों की तरह सड़कों पर फिर कर तुम लोगों के लिए कुछ लाने गई है, खा लेना। वो बोलकर जगह छोड़कर उठ गया, जबकि दोनों बच्चे रोने लगे। उसे परवाह नहीं थी उनकी माँ कौन सा उसे छूने भी देती थी। उन दोनों को इतनी नफरत करती थी वो उससे। ठीक था, फिर उसे कौन सा किस चीज़ की कमी थी। वो भी लापरवाह हो गया था दुनिया से, एहसास से, मोहब्बत से। समीर के रोने पर वो एक अजब एहसास से उसकी तरफ बढ़ा था। उसे बाहों में बढ़ना चाहता था। उसी एहसास को महसूस करना चाहता था, लेकिन किस तरह उसने चंद घंटे के बच्चे को अपनी गोद से फेंका और दूध पिलाने से इनकार कर दिया कि वो अगर इस बच्चे के हाथ लगाएगा तो वो इस बच्चे को हाथ भी नहीं लगाएगी। और फिर मीर हाकिम ने फैसला बना लिया। उन दोनों के बीच मोहब्बत तो कहीं खो गई थी। वो इसे जिद करने का कोई मौका नहीं छोड़ता था। वो इन बच्चों को बचा बचा कर अब जैसे थक गई थी, लेकिन अपने मौकफ से नहीं हटी थी, और ना ही इसे मीर हाकिम पर भरोसा था। साहब, समीर बाबा, महीर बाबा रोने लगे हैं, दूध पिला दूं? मुलाजमा ने जरा परेशानी से पूछा। छोटे छोटे बच्चों का भला क्या ही कसूर था? पूछ लो इस मंगती से, अगर मेरी कमाई का दाना डाले इनके वजूद में। सर झटक कर उसके पास से निकल गया, जबकि इस बेहिस इंसान को मुलाजमा दूर तक जाते हुए देखती रही। लाला ने तपती धूप में एक निगाह जैसे इस शहर को देखा, कितनी दूर लगी थी उसे खुद से हर चीज। वो तपती सड़क पर चल पड़ी थी, किसके लिए? उनके वजूद में हलाल का दाना डालने के लिए। जिस तरह वो मुशक्कत कर रही थी, शायद किसी माँ ने की हो। मैडम, सर ने कहा है आपको गाड़ी में छोड़ दूं जहां आप जाना चाहती हैं। हमेशा की तरह मीर हाकिम के ड्राइवर ने इससे आकर पूछा, और वो यूं जवाब दिए बिना आगे चलने लगे। वो ड्राइवर हमेशा की तरह वहां से चला गया और लाला चलती हुई हवेली तक आ गई। आज हवेली में शायद कुछ बट रहा था। एक लंबी लाइन थी लगी हुई, वो इस लाइन में लग गई। फरहाद की निगाह उस पर उठी। वो सर झुकाए खड़ी थी। वो लब्बी इंच कर उसके करीब आया और उसने खामोशी से उसके हाथ में सामान पकड़ा दिया। आपको ड्राइवर छोड़ देगा, अकेली मत जाइएगा। और कितनी बार आपको कहा है कि अगर कुछ चाहिए हो तो आप सिर्फ एक कॉल कर दिया करें। फरहाद ने कहा तो वो नफ़ी में सर हिला गई। मेरे पास ऐसा कुछ नहीं फरहाद भाई, मैं आपसे रब्ता कर सकूं, लेकिन आप एक फ़ोन कॉल तो इस्तेमाल। वो रुक गया। आप मेरी मदद कर देते हैं, मैं आपकी हमेशा मशकूर रहूंगी। काश आप ही को भी अक्ल आ जाती।
کہہ کر وہ پلٹی۔ بات سنو، ڈرائیور چھوڑ دے گا، اس نے کہا۔ گلالہ نے تردد نہیں کیا اور پھر فرحاد کے ڈرائیور نے اسے اس کے گھر تک چھوڑنے کے لیے گاڑی میں بٹھا لیا۔ وہ تھکی تھکی سی آنکھیں بند کر گئی۔ گھر جاتی تو سب سے پہلے ان دونوں کو کچھ کھانے کو دیتی۔ کچھ ہی دیر میں وہ گھر پہنچ گئی۔ وہ اندر آئی تو بچوں کے رونے کی آواز پر وہ ذرا گھبرا اٹھی اور اندر آ گئی۔ ملازمہ دونوں بچوں کو چپ کرا رہی تھی۔ اس نے چادر پھینکی اور ان دونوں کو خود سے نزدیک کر لیا۔ بس سال کا ہی فرق تھا دونوں میں۔ باجی آپ بیٹھ جائیں، میں بنا لیتی ہوں، ملازمہ بولی، جبکہ اسی ڈرائیور نے سارا سامان اندر رکھ دیا تھا۔ نہیں، میں خود بنا لوں گی، آپ تھکی ہوئی لگ رہی ہیں۔ ملازمہ نے اسے جیسے اس کی طبیعت کی وجہ سے روکا۔ میں تھکتی نہیں، آہستگی سے کہہ کر وہ سامان دیکھنے لگی۔ میر حاکم دور کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ زبردست حلال چیزیں ہمارے محل میں آئی ہیں۔ وہ ہنسا اور اس کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ خدارا نگاہ بھی لینا۔ خدارا پانی تو پی لینا، اب میرے گھر کا پانی تو نہیں تمہیں کاٹ کھائے گا، وہ بولا۔ گلالہ اس کے پاس سے اٹھ گئی، جبکہ وہ چیزیں کھول کھول کر سکون سے کھانے لگا تھا اور اس نے سمیر کے منہ میں بھی فروٹس دیے۔ گلالہ کچھ نہیں بولی، وہ اسے اسی طرح ضد کرتا تھا۔ اس نے سامان اٹھانا شروع کر دیا۔ کیا ہو گیا؟ میں حلال کا ذائقہ نہیں چکھ سکتا کیا؟ ویسے سیم ٹیسٹ ہے، بالکل، مجال ہے 19 یا 20 کا بھی فرق ہو، وہ بولا۔ گلالہ نے جواب نہیں دیا۔ اچھا یہ سب نوٹنکی کر کے میرے پاس آنا، روم میں ذرا۔ وہ ہاتھ جھاڑ کر کھڑا ہو گیا۔ کیوں؟ وہ غصے سے مڑی۔ میں تم پر حرام ہوں، تم مجھ پر نہیں، اوکے بیبی؟ وہ فلائنگ کس دیتا موبائل نکال گیا۔ گلالہ نے مٹھیاں بھینچ لی۔ وہ کہاں تک گئی یہ سب لینے، اور کتنے سکون سے وہ کھانے بیٹھ گیا۔ اس نے ایک دن بھی اپنے آپ کو بدلنے کا نہیں سوچا تھا۔ وہ کچن میں آئی اور چیزیں نکال کر سمیر کے لیے اور ماہر کے لیے سیریلیک بنانے لگی۔ ملازمہ چپ چاپ کھڑی سے دیکھ رہی تھی۔ باجی کبھی کبھی لگتا ہے آپ کی ہمت اور حوصلہ اللہ کی طرف سے بہت بلند ہے۔ ملازمہ کی بات پر وہ پھیکا سا مسکرائی۔ میں نے اپنی زندگی سے بس اتنا ہی سیکھا ہے کہ مرد کی محبت سے فریب ہے، ایک جنجال ہے جس میں عورت پھنس جائے تو اس کی اوقات میرے جیسی ہوتی ہے۔ باپ کی محبت، شوہر کی محبت، اس سب میں تیسرے بیٹے کو ہی جنم دینے جا رہی ہوں۔ مجھے نہیں پتا یہ لوگ بڑے ہو کر میرا کیا انجام کریں گے۔ وہ ہلکا سا سسک اٹھی، جبکہ سمیر نے ماں کے گال پر اپنا ہاتھ رکھا۔ اس کی گال پر گرد بھی لگی تھی۔ وہ ان دونوں کو خود میں بھینچ گئی۔ آنسو صاف کر کے اس نے ان دونوں کو اچھے سے کھانا کھلایا تھا۔ دکھائیں، میں دھو دیتی ہوں برتن۔ ملازمہ نے زبردستی اس سے برتن لیے۔ آپ کے لیے بھی کچھ بنا دیتی ہوں، بس مجھے فروٹس دے دو، وہ آہستگی سے بولی، جبکہ ان دونوں کا ہاتھ پکڑ کر باہر لے آئی۔ پیٹ بھر گیا سمیر آپ کا؟ وہ پاس اس سے پوچھنے لگی۔ مما پیاری ہیں۔ سمیر اس کی گردن میں بازو ڈال گیا۔ وہ ہنس دی، جبکہ ماہر چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اس کے باؤل سے اسٹرابری کھینچ کر منہ میں بھر چکا تھا۔ یہ بہت بھوکا بچہ ہے، وہ اس کے موٹے موٹے گال کھینچنے لگی، جبکہ اس کے دونوں بچے خوش تھے۔ I'm sorry میری جان، سمیر کو خود میں بھینچا۔ وہ اس سے معافی مانگ رہی تھی کہ وہ اس سے ہی مرنے کا کہہ کر گئی تھی۔ بھلا اس کا قصور تھا بھی کیا؟ اگر ہو گیا ہو یہ ملن تو اوپر آ جاؤ۔ میر حاکم نے اوپر سے آواز لگائی۔ وہ بحری بن گئی۔ میں تمہیں کہہ رہا ہوں گلالہ کہ تم اپنی اولاد کو مروانا چاہ رہی ہو میرے ہاتھوں، وہ چیخا۔ گلالہ نے اوپر کی سن دیکھا۔ یس مائی بیبی، جلدی سے بات سنو۔ وہ مسکرانے لگا۔ وہ ان دونوں کے پاس سے اٹھی اور اوپر آ گئی۔ وہ جیسے ہی کمرے میں آئی، اے سی کی ٹھنڈی ہوا نے اسے راحت تو دی، لیکن اس نے زیادہ محسوس نہیں کی۔ آج ایک پارٹی ہے اور تم میرے ساتھ چل رہی ہو، اوکے؟ یہ ڈریس پہن لینا۔ اس نے ڈریس کی سمت اشارہ کیا۔ میری طبیعت نہیں ٹھیک۔ اب تو تیسرا بچہ کر رہی ہے، اب بھی طبیعت کا بہانہ لگانا ہے۔ وہ اس کی کمر میں بازو حائل کر گیا۔ گلالہ نے اس کے بازوؤں کو جھٹک کر دور کیا۔ ہو جاؤں گی میں تیار، مزید کوئی بات ہے یا میں جاؤں؟ وہ ہنسنے لگا۔ مجھ سے بچنے کے لیے 3 سال سے میری ہی ہر بات مان رہی ہو۔ وہ ہنستے ہوئے بیڈ پر بیٹھا۔ پھر بھی تم ہر سال پریگننٹ ہو رہی ہو، وہ اس کا مذاق بنا رہا تھا۔ گلالہ نے ایک خاموش نگاہ اس پر ڈالی اور اس کے پاس سے باہر نکل گئی۔ میر حاکم کی مسکراہٹ سمٹی اور وہ سر جھٹک گیا۔ تبھی اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ شازیہ کی کال دیکھ کر وہ گہرا سانس بھر گیا۔ معلوم نہیں وہ کیوں اسے فون کرتی تھی۔ میر کیسے ہو میری جان؟ میں ٹھیک ہوں، کیسے فون کیا ہے آپ نے؟ اس نے دو ٹوک سوال کیا۔ بات کرنی تھی تم سے اس لیے کیا، آپ مجھے تنگ نہ ہی کیا کریں تو بہتر ہے، وہ ذرا کڑوے تیوروں میں بولا۔ وہ چپ سی رہ گئی۔ میر حاکم تمہیں یہاں سب بہت یاد کرتے ہیں، تم آ جاؤ، وہ بولی تو وہ سر جھٹک گیا۔ ٹھیک ہے، لگا لوں گا چکر، وہ بولا، جیسے کال جلد از جلد بند کر دینا چاہتا ہوں۔ میر پھر بات کرتا ہوں، سنجیدگی سے کہہ کر وہ فون بند کر کے موبائل پھینک گیا۔ ایک دم بچے کے رونے کی آواز پر وہ چوکنا ہوا تھا۔ وہ حویلی میں براق کے بعد آتا جاتا ہی نہیں تھا اتنا، تقریباً ڈیرے پر ہوتا تھا، ہاں جب تک ولی خانزادہ نہیں ہوا تھا۔ ولی شیری کا بیٹا۔
لیکن بس نام نہاد کیونکہ وہ ولید سے شدید نفرت کرتی تھی، اتنی کہ وہ چھوٹے سے بچے کے ساتھ زیادتی کر جاتی تھی۔ اسے مارنا پیٹنا، اس کی گردن دبا دینا اور اس کا یہ پاگل پن دیکھ کر فرحاد نے ابھی چند ماہ پہلے زبردستی اس سے نکاح کیا تھا، اور یہ وہ ہی جانتا تھا کہ اس نے کیسے نکاح کیا تھا، یہ اس کا خدا جانتا تھا۔ اور اس کے بعد شیری ایسی ہو گئی تھی کہ فرحاد کو کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی۔ وہ پہلے ہی اس سے نفرت کرتی تھی، وہ وجہ نہیں جانتا تھا کہ اس سے نفرت کی وجہ کیا ہے، جبکہ اس کی زندگی میں کوئی کردار نہیں تھا۔ وہ صرف اس کی بدتمیزیاں براق کی وجہ سے برداشت کرتا تھا کہ براق سے منسلک کسی چیز کو تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ بچے کی رونے کی آواز پر اندر آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دماغ ایک دم گھوما تھا۔ وہ صرف بمشکل 2 سال کے بچے خود سے دور دھکیل چکی تھی اور وہ زمین پر گرا ہوا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور اسے بازو میں اٹھا لیا۔ بابا، ولی بولا تو شیری نے دانت ہی پیس لی۔ کتنی بار کہا ہے تمہیں، یہ تمہارے بابا نہیں ہے، ہماری بات سمجھ نہیں آتی تمہیں؟ وہ چیخی۔ شٹ اپ! انگلی اٹھا کر اسے گھور گیا۔ کیوں آپ نے بدر خان کی اولاد کو سنبھالنے کا ٹھیکہ لیا؟ کیا تم چپ رہ سکتی ہو؟ وہ عاجز آ چکا تھا اس کی اس بات سے۔ نہیں، کبھی نہیں، یہ جب تک مر نہیں جائے گا تب تک ہمیں چین نہیں آئے گا، اسی کی لاش بدر خان کے پاس پکوائیں گے ہمیں، شیری نے غصے سے کہا، جبکہ فرحاد نے ولی کے گال پر پیار کیا۔ میرا بیٹا کیا ہوا ہے، کیا کھانا ہے؟ وہ لاڈ سے اس سے پوچھ رہا تھا۔ اس نے بھی فرحاد کے گلے میں بازو ڈال لیے۔ ماما غصہ۔ وہ ڈری ڈری نظروں سے ماں کو دیکھنے لگا۔ پاگل عورت ہے یہ، وہ سکون سے کہہ گیا۔ شیری نے مڑ کر اسے دیکھا جو کچن میں اسے لے جا رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چلا ان دونوں کے سروں میں کچھ مار دے۔ وہ ولی کو کچن میں لایا اور اسے شیلف پر کھڑا کیا۔ وہ بہت خوبصورت تھا، بلکہ شیری جیسا اس کی گریں آنکھیں، اس کا سنہری رنگ، معلوم نہیں کیوں اسے اس پر پیار نہیں آتا تھا۔ فرحاد نے ولی کے گال صاف کیے جن پر آنسو کی لکیر بنی تھی اور اس کے گال چومتا وہ اس سے کھانے کا پوچھ رہا تھا، جو اسے اپنی توتلی زبان میں کچھ نہ کچھ سمجھانا چاہ رہا تھا۔ آج میں اپنے بیٹے کے لیے فوڈ بناؤں گا، وہ بولا تو وہ اس کے گلے میں بازو ڈال گیا، جبکہ منہ کھولے فرحاد کے گالوں کو چوسنے لگا۔ فرحاد کو اس کے پیار کرنے کی ادا بہت پسند تھی۔ وہ خوش ہوا اور ہنسنے لگا اور اس نے ملازمت سے کہا کہ وہاں سے چلی جائے۔ وہ باہر گئی تو شیری نے اسے کھانے کا آرڈر دے دیا۔ ہمیں ابھی چاہیے کھانا، تم نے کھانا کیوں نہیں بنایا؟ اب تک یہ گھر ہے یہ پاگل خانہ؟ فرحاد کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ اس کا معصوم بدلہ سن کر وہ اپنے کام میں لگا رہا، جبکہ ولی سے بھی باتیں کر رہا تھا۔ شیری بی بی، فرحاد صاحب ولی بابا کے لیے کھانا بنا رہے ہیں، اور ویسے بھی کھانا تو بی بی بن گیا ہے، یہ ہمارا گھر ہے، تمہارے فرحاد صاحب یا اس نیز بچے کا نہیں۔ ملازمہ لب دبا گئی۔ 3 سال سے وہ یہ سب دیکھتی ہوئی آ رہی تھی۔ شیری بی بی، میں کھانا لگا دیتی ہوں۔ کیا بنا ہے؟ اگلا سوال تھا۔ وہ جی بریانی ہے۔ بریانی ہے، بھنا ہوا گوشت ہے، اور میٹھے میں کس کی دعوت ہے جو اتنا کھانا بنوا لیا ہے تم لوگوں نے؟ چاہتے کیا ہو؟ فرحاد باہر آ گیا۔ وہ ایک دم رک گئی۔ جائیں آپ، فرحاد نے ملازمہ کو وہاں سے چلے جانے کا کہہ دیا۔ ملازمہ باہر نکل گئی، جبکہ وہ ولی کو لے کر صوفے پر بیٹھا اور اسے کھانا کھلانے لگا۔ ولی اچھل اچھل کر کھا رہا تھا اور کافی خوش تھا۔ میرے بیٹے کا نام ولی خانزادہ ہے، آئندہ احتیاط سے بات کرنا۔ اس نے شیری پر تیکھی نگاہ ڈالی۔ یہ آپ کا بیٹا نہیں ہے، اور آپ اتنے اچھے اور مہان بننے کی کوشش نہ کریں۔ میں جانتی ہوں آپ ہمیں پسند نہیں کرتے، زبردستی لالچی کی وجہ سے کی ہے آپ نے ہم سے شادی۔ وہ غصے سے اسے گھورنے لگی۔ فرحاد نے گہرا سانس بھرا۔ تو تم چاہتی ہو میں تمہیں پسند کروں؟ اس کا برجستہ سوال۔ وہ ایک دم ٹھٹکی۔ اور میں خواہ مخواہ کیوں چاہوں گی؟ وہ چڑ گئی۔ تو ایسی باتیں کرنے کا مقصد؟ اور تمہیں یہ کیوں کر لگتا ہے اس سے میری یا ولی کی صحت پر اثر پڑ رہا ہے؟ وہ اس کے اتنے ٹھنڈے لہجے میں کہنے پر دانت پیس گئی۔ کاش یہ بچہ مر جاتا تو کم از کم آپ کی مصیبت میرے پیچھے نہ پڑتی۔ لالا سے شوہر بن کر بیٹھ گئے ہیں، وہ چڑ کر کہتی کچن میں جانے لگی۔ اچھا تمہیں یہ بھی پتا ہے میں تمہارا شوہر ہوں؟ فرحاد مسکرایا۔ زیادہ نہ فری ہوں، جان سے مار دوں گی۔ وہ بھڑک اٹھی۔ میں فری ہوا ہی کب ہوں، ہر 2 منٹ بعد تو تم اوقات یاد دلا رہی ہو مجھے۔ خیر، میرے بچے کا نام ولی ہے، میں آئندہ کسی کے سامنے یا تنہائی میں بھی تمہارے منہ سے اس کے لیے کچھ غلط نہیں سنوں گا، کہوں گی یہ ہے ہی نیچ۔ شیری، وہ گرایا۔ شیری کی زبان کو بریک لگ گئی۔ ڈونٹ ڈو دس اگین، وہ انگلی اٹھا کر بولا۔ ولی دونوں کو ٹکر ٹکر دیکھ رہا تھا۔ یہ اس کی وجہ سے ہے نا، یہی تو ہے جس کی وجہ سے مجھے آپ نے ڈانٹا ہے۔ اس کا لہجہ بھرا گیا۔ میں ڈانٹ نہیں رہا تمہیں، سمجھا رہا ہوں۔ اتنی ضدی کیوں ہو گئی ہو تم؟ وہ بولا، جبکہ شیری نے کچن میں برتن پھینکنا شروع کر دیے۔ فرحاد لب بھینچ گیا۔ ولی میری جان، ہم ڈیرے پر چلتے ہیں، اس نے پیار سے کہا۔ کھانا وہ کھلا چکا تھا، جبکہ ولی تو فرحاد کے ساتھ بہت خوش رہتا تھا۔ اس کے گلے میں بازو ڈالتا اس کے گال چوسنے لگا تو فرحاد ہنس دیا اور وہاں سے باہر نکل گیا، جبکہ شیری نے ان دونوں کو دیکھا اور غصے سے کانچ کا گلاس پھینکا۔ فرحاد کے پیچھے ہی ٹوٹا تھا وہ گلاس، اور اس نے مڑ کر دیکھا۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے اسے گھور رہی تھی۔ وہ گہرا سانس بھرتا وہاں سے باہر نکل گیا۔ لالا، مجھ سے یہ سب سنبھل نہیں رہا، کب تک آپ نے یہاں پڑے رہنا ہے؟ آپ کو علم بھی ہے آپ کی بہن کیا کرتی ہے؟ مجھے مارنے کی کوششوں میں ہے آج کل۔ فرحاد نے بتایا تو وہ سگریٹ لبوں سے آزاد کر گیا۔ 2 تھپڑ لگائے انسان بن جائے گا۔ وہ سکون سے بولا۔ بہت ہی اچھی بات کی ہے آپ نے، میں نا
पागल हो जाऊंगा आप दोनों के बीच, वो गुस्से से बोला। बुराक हंसने लगा। क्या? फरहाद चिढ़ा। और हम क्या ही कहे तुमको यारा, बीवी है तुम्हारा तो हार लगाएगा, तार की तरह सीधा हो जाएगा। बहन है वो आपकी, फरहाद ने याद दिलाया। हमारा तुम्हारे अलावा कोई रिश्ता नहीं, वो लापरवाही से बोला। फरहाद ने इस बात को बढ़ाया नहीं मजीद। आपने बड़ा खानम को तार की तरह सीधा कर दिया है, जो मुझसे उम्मीद है, वरना हम तो किसी और ही चक्कर में फंसा। वो हंसा। उसकी आंखों में गहरी सोच थी, और ये बात वो अभी कुछ अरसे से नोट कर रहा था, जबकि पहले उसकी आंखों में शिकवा दिखता था। वो ये कह देता था कि वो किसी का जिक्र ना करे इसके सामने, लेकिन अब वो हंसता भी था और वो पुरसोच सा लगता था। लाला, सब चीज़ आसान है, बस एक बार, सिर्फ एक बार आप मुझे हाँ कह दें, मैं आपको यहाँ से निकाल कर ले जाऊंगा। फरहाद ने उससे शायद वही मिन्नत की थी जो वो अरसे से उससे कर रहा था। कहाँ है वो? मुराद ने जरताश के बारे में जानना चाहा। अपने शहर वाले घर में है, बिल्कुल ठीक है, सही सलामत है। बस। वो रुक गया। बस क्या? वो चौंक कर देखने लगा। बस ये कि वो उनका दोस्त था। फाइज बस उसके साथ होती हैं, बहुत ज़्यादा अक्सर उनके घर रुकती हैं, और तकरीबन 3 साल से वो उन्हीं के साथ हैं। मैंने एक दो बार पूछने की कोशिश की है तो मुझे भी धमका रही थी। और तुम बुज़दिल साला धमकी में आ गया, वो ज़रा गुस्से से बोला। फरहाद ने उसकी सिम देखा। इन 3 सालों में ये तब्दीली भी उसने महसूस की थी कि अब बुराक के तासुरात जरताश को लेकर सर न थे, नरम थे। मालूम नहीं क्या सोच रहा था वो। मैं इन पर सख्ती करने का हक नहीं रखता, किसी काम का मर्द नहीं है, सीधी तरह हमको बरी कराए, और हाँ कोशिश करे जाने अव्वल ये अनारदाना जरा सलाखों के पीछे जाए। क्या? वह हैरानगी से बोला। उसने हुनकारा भरा। फरहाद समझा नहीं, जबकि वो इसे ऐसे समझाने लगा। बात मुकम्मल सुनकर फरहाद ने उसकी सिम देखा। इस सब का फायदा? वो मुस्कुराया। कभी जेल की चार दीवारी के पीछे तुम सुहागरात मनाया? उसके सवाल पर फरहाद ने सांस खींचा। मैंने तो घर की चार दीवारी में नहीं मनाया। तुम तो आदमी ही बेकार है। वो सर झटक गया। तो आप? वो थमा। हाँ इतना ही कमीना है हम हाँ इतना ही कमीना है हम जितना तुम सोच रहा है। इसने कहकर लगाया तो फरहाद सर थाम गया। फाइज ने उसके मुंह में आइसक्रीम की चम्मच दी तो वो हल्का सा मुस्कुराई। फाइज अब शादी कर लो, आंटी कब से तुम्हारे पीछे लगी हैं? उसकी बात अभी अधूरी थी कि वो सर झटक गया। मैं सोच रहा हूँ तुम्हें तलाक कब होगी? तुम्हें शर्म आती है? वो घूर कर बोली। अरे नहीं, इस शर्म के चक्कर में क्या से क्या हो गया, अब बेशर्मी ठीक है मेरे अंदर। ओह, वह हैरान हुई। तुम अच्छे इंसान हो, फिर ऐसी बातें ना करो। वो जरा घूर कर बोली। तुम ढूंढ दो फिर अच्छी सी लड़की अपने जैसी। वो मुस्कुराया। ये अच्छा है, मैं तुम्हारे लिए लड़की ढूंढूंगा। वो बोली और उसका मोबाइल बजने लगा। तुम्हारा केस कैसा जा रहा है इस लड़की का? फाइज ने पूछा। दत्ताश अब रेप केस लेने लगी थी, और फाइज को भी जो केस वो लड़ रही थी उसके बारे में तकरीबन जानकारी थी, तभी वो पूछने लगी। ठीक है, मैं केस जीत जाऊंगी इंशाल्लाह, वो बोली तो फाइज ने भी सर हिलाया। अच्छा फिर रात में तुम्हें पिक कर लूंगा। वो दोनों ही उठे। अच्छा ठीक है, लेकिन आंटी के साथ ही मैं लड़की ढूंढूंगी तुम्हारे लिए, समझे? वो बोली तो वो सर झुका गया। जो हुक्म मैडम। वो हंसा तो दोनों बाहर निकल आए और जरताश अपनी गाड़ी पर सवार हुई। जरताश, उसने पुकारा तो वो मुड़ी। अंकल को रिहा कराने के बारे में क्या सोचा? उसके सवाल पर अचानक उसके चेहरे पर सख्ती से छा गई। मैं नहीं चाहती वो बाहर निकले, लेकिन वो आदमी अब भी आज़ाद घूम रहा होगा। फाइज ने कहा। जानती हूँ, और मैं इसे पकड़ लूंगी। वो फुसूक से कहती गाड़ी में सवार हो गई। फाइज भी गाड़ी में सवार हुआ, जबकि दूसरी तरफ गाड़ी का नंबर नोट किया था उसकी, और हंसने लगा था वो। अगला टारगेट इस लड़की के अलावा और कोई नहीं था।